پاک اور فتاوی رضویہ میں یہ بات فرمایا، اگر کوئی شخص کسی سے معذرت کر رہا ہے کہ مجھے معاف کر دیں، وہ کہتا ہے میں تو نہیں معاف کردا، سنیں میں نہیں معاف کردا، تو میرا بڑا دل دکھایا ہے. وہ کہتا ہے یار معاف کر دے. سنیے فرمایا، جس سے معافی مانگی جائے اس پر لازم ہے کہ دل سے معاف کر دیں. حدیث میں ہے، یہ مستدرک میں حدیث ہے، جس کے پاس اس کا مسلمان بھائی معذرت کرے اس پر واجب ہے کہ اس کی غلطی کو قبول کر لے، ورنہ اس شخص کو حوض کوثر پر آنا نصیب نہیں ہوگا. کیا بچ گیا؟